قال المؤلف رحمه الله كتاب الأيمان والنذور عن عبد الرحمن بن سمرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا عبد الرحمن بن عوف يا عبد الرحمن بن سمرة لا تسأل الإمارة فإنك إن أعطيتها عن مسألة وكلت إليها وإن أعطيتها عن غير مسألة أعنت عليها وإذا حلفت على يمين فرأيت غيرها خيرا منها فكفر عن يمينك وأت الذي هو خير. أحسنت. كتاب الأيمان والنذور یہ نیا باب شروع ہو رہا ہے. یہ ایمان یمین کی جمع ہے, ایک ایمان ہے ایمان جو معروف ہے, اور ایک یہ ایمان الف کی زبر کے ساتھ یہ یمین کی جمع جس کا معنی قسم, کچھ قسم کے احکام, قسم کھانے کے احکام, قسم اگر توڑنا چاہیں اس کے احکام, قسم کس کی کھائی جائے, توحید کے تقاضے کیا ہیں, اس قسم کے مسائل اس باب میں بیان ہوتے ہیں. اور نذور نذر کی جمع ہے. نذر کا معنی یہ ہے کہ انسان اپنی مرضی سے اپنی کوئی عبادت اپنے اوپر فرض قرار دے دے جو اللہ نے فرض نہیں کی. مثلا فلاں کام ہو جائے تو میں روزہ رکھوں گا, اب روزہ فرض نہیں ہے مگر اس لیے نذر مان کر اس کو اپنے لیے فرض قرار دے دی. فلاں کام ہو جائے تو میں مسکین کو صدقہ دوں گا, وہ صدقہ اس پر فرض نہیں ہے مگر نذر مان کر اس نے اس صدقے کو اپنے لیے فرض قرار دے دیا. جب نذر مان لی اب وہ کام کرنا ضروری. نذر کی تکمیل فرض ہے اور متقین کا شیوا ہے یوفون بالنذر کہ نذریں وہ پوری کرتے ہیں. یہ نذر ایک عبادت ہے اللہ تعالیٰ کے لیے, جب وہ مان لی جائے تو اس کو پورا کرنا فرض ہوتا ہے. تو یہ ایمان اور نذور ان قسم کے مسائل اور نذر کے مسائل اس باب میں جو ہیں وہ بیان ہوں گے. عبد الرحمن بن سمرہ رضی اللہ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں. یہ قریشی صحابی تھے اور فتح مکہ کے موقع پر یہ اسلام لائے تھے اور کابل جو افغانستان میں ہے اس کی فتح میں یہ شریک تھے اور کچھ عرصہ وہاں گورنر بھی رہے. نبی علیہ السلام نے عبد الرحمن سے کہا کہ لا تسأل الأمارة کہ عہدے کا سوال نہ کرو, مجھے فلاں علاقے کا گورنر بنا دو, امیر بنا دو. عہدے کا سوال نہ کرنا, کسی بھی عہدے کا چھوٹا ہو یا بڑا ہو سوال نہ کرنا, اور سوال کرنا بھی نہیں چاہیے. یعنی یہ حدیث ضرب کاری ہے آپ کے جمہوری نظام پر. جمہوری نظام میں عہدے کی حرص اور طلب ہوتی, انسان اپنے آپ کو عہدے کے لیے پیش کرتا ہے اور لوگوں سے ووٹ مانگتا ہے کہ مجھے منتخب کرو, جو کہ مکمل اس حدیث کے خلاف. لا تسأل الأمارة, عبد الرحمن کبھی عہدے کا سوال نہ کرنا, کبھی عہدے کی حرص نہ کرنا. فإنك إن أعطيتها عن مسألة, اگر تم عہدہ دیے جاؤ گے مانگ کر, طلب کرو گے اور لوگ تمہیں دے دیں کہ ٹھیک ہے لے لو عہدہ, وکلت إليها تو تم اس کے سپرد کر دیے جاؤ کہ تم نے خود مانگا تھا اب سنبھالو اس کو, اب کام کرو, بڑا شوق تھا تمہیں, پھر تمہاری کوئی مدد نہیں کرے گا کہ تم نے خود یہ مانگا تھا. وَإِنْ أُعْطِيتَهَا عَنْ غَيْرِ مَسْأَلَةٍ, اور اگر بغیر مانگے دیے جاؤ گے کہ لوگ آپ کو سمجھتے ہیں, وقت کا حاکم سمجھتا ہے کہ آپ اس عہدے کے اہل ہیں, آپ کو طلب کرے اور آپ کو کسی علاقے کی گورنری سونپ دے کہ آپ اس کے اہل ہیں, تو اب آپ نے طلب نہیں کیا, آپ کو سونپا جا رہا ہے. اعنت علیہا, اب آپ کی مدد کی جائے گی کہ ہم نے ایک چیز ان کو دی ہے, ہم ان کی مدد کریں, تعاون کریں تاکہ یہ صحیح کام کرتے رہیں اور کسی قسم کی غلطی کا ارتکاب نہ ہو. تو عہدے کی حرص یہ خلاف شریعت, کبھی کسی عہدے کا سوال نہ کرو, اس کے لیے تگودو نہ کرو, اس کے لیے کوشش نہ کرو, یہ شرعی مقاصد کے خلاف ہے. کوئی بھی عہدہ ہو وہ شرف کی چیز نہیں بلکہ تکلیف کی چیز ہے. امارت ہو, صدارت ہو, گورنری ہو, ہم اس کو شرف سمجھتے ہیں, اس کو حاصل کرنے کے لیے کروڑوں روپے خرچ کرتے ہیں اور حاصل ہو جائے تو پھر مٹھائیاں تقسیم کرتے ہیں, حالانکہ یہ سراسر تکلیف ہے, یہ شرف کی چیز نہیں ہے.
اللہ تعالیٰ نے ایک امانت کا بار آپ کے سر پہ ڈال دی جس کی جواب دہی قیامت کے دن ہوگی. کوئی ذرا سی اونچ نیچ ہو گئی تو باز پرس ہوگی. ہم اس کو شرف سمجھ کر خوشیاں مناتے ہیں، لیکن شریعت اس کو سراسر تکلیف قرار دے کر بندے کو ڈرا رہی ہے کہ اللہ کا خوف کرو اور اس منصب کے تقاضے پورے کرو. ذمہ داری تم پر عائد کی گئی ہے، اس کو نبھاؤ شریعت کے قوانین کے مطابق، ورنہ اخروی باز پرس ہوگی. نبی علیہ السلام کی حدیث ہے، من تولى القضاء فقد ذبح بغیر سکین، جس کو قاضی بنا دیا جائے سمجھو کہ وہ کند چھری کے ساتھ ذبح کیا جا رہا ہے، تیز چھری نہیں، کند چھری. تیز چھری اگر ہوگی ذبح کرو گے گردن کٹ جائے گی، جان چھوٹ جائے گی. کند چھری ہوگی چلاتے رہو، نہ وہ گردن کاٹے گی نہ جان چھوٹے گی، کند چھری کے ساتھ وہ ذبح کیا جا رہا ہے. تو ہمارا جو نظام ہے، ہمارے ملک کا جمہوری نظام، جس میں انسان اپنے آپ کو پیش کرتا ہے کرسی کے حصول کے لیے، اس کے لیے سچ جھوٹ بولنا، پیسہ خرچ کرنا، حاصل ہو جائے تو خوشیاں منانا، یہ سارے امور شریعت کے خلاف ہیں. اس لیے جمہوری نظام ایک باطل نظام. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جمہوری نظام کے مقابلے میں جو بادشاہت کا نظام ہے، جس کو آپ ڈکٹیٹرشپ کہتے ہیں، وہ زیادہ بہتر. اس کے نظائر تو موجود ہیں، سلیمان علیہ السلام بادشاہ تھے، داؤد علیہ السلام بادشاہ تھے، موسیٰ علیہ السلام کا جو نبی آیا تھا اس نے بادشاہ طلب کیا تھا جہاد کے لیے، اور اللہ نے طالوت بادشاہ دیا. اس کے نظائر تو موجود ہیں، اور بادشاہ فرد واحد کا نام ہے، اور جمہوریت ایک پارٹی کا نام ہے، اور فرد واحد کی اصلاح زیادہ آسان ہے پوری پارٹی کی بنسبت. اور فرد واحد اگر خزانہ استعمال کر رہا ہے تو کتنا کھائے گا، اور پوری پارٹی اگر خزانہ استعمال کرے گی تو کتنا کھائے گی، کتنا بوجھ ہوگی. اور فرد واحد جو بادشاہ ہے، اگر اس کی اصلاح ہو گئی تو وہ خلیفہ بن جائے گا، شریعت کی تنفیذ کر دے گا. لیکن کسی جمہوری پارٹی کی اصلاح ہوتی ہم نے کبھی نہیں دیکھا. راشی ہم نے دیکھے ہیں، بدعنوان ہم نے دیکھے ہیں، جھوٹ سچ بول کر پیسوں کے لالچی ہم نے دیکھے ہیں، ان کے پیٹ کبھی بھرتے ہی نہیں. تو یہ جو ہمارا نظام ہے بہت سے امور میں شریعت کے قواعد کے خلاف ہے، اور یہ حدیث اس پر شاہد عدل ہے. کبھی عہدہ طلب نہ کرو، کبھی عہدہ طلب نہ کرو. سلف صالحین، ان کو عہدہ پیش کیا جاتا وہ انکار کرتے کہ اس کا بار ہم اٹھا نہیں سکتے. آپ کو یوسف علیہ السلام نہیں ہے، بعض لوگ کہتے ہیں کہ یوسف علیہ السلام نے عہدے کی پیشکش کی تھی، اجعلنی علی خزائن الارض، کہ مجھے خزانے سونپ دیجئے، وزیر مالیات بنا دیجئے. طلب کی تھی انہوں نے، تو ہم کیوں نہ طلب کریں؟ ہاں تم یوسف علیہ السلام، ان کی ہم پلہ ہو تم. یوسف علیہ السلام امانت دار، اللہ تعالیٰ کے نبی، وہ جانتے تھے کہ یہ عہدہ کسی اور کو ملا تو وہ اس میں ضرور خیانتیں کرے گا، اور اللہ رب العزت نے ان کو استقامت دی تھی جنہوں نے طلب فرمائے، اور اس کی اور کوئی مثال نہیں ملتی. اور پھر یہ ما قبل کی شریعت ہے، ہماری شریعت میں عہدے کی طلب حرام ہے، ناجائز. آگے فرمایا کہ فَإِذَا حَلَفْتَ عَلَى يَمِينٍ، اور اگر آپ کوئی قسم کھا لیں، حلف کر لیں کسی قسم پر، فَرَأَيْتَ غَيْرَهَا خَيْرٌ مِنْهَا، جس چیز پر قسم کھائی ہے دوسری چیز اس سے بہتر، یعنی آپ نے قسم کھائی کہ فلاں کام میں نہیں کروں گا، پھر آپ کو احساس ہو کہ کرنا بہتر ہے، پھر وہ کر لو، وہ کام کر لو. فَكَفِّرْ عَنْ يَمِينِكَ، اپنی قسم کا کفارہ دے دو، وَأْتِ الَّذِي هُوَ خَيْرٌ، اور جو کام بہتر ہے وہ اختیار کر لو. قسم کا کفارہ تین میں سے ایک چیز ہے، گردن آزاد کرنا، یہ دس مسکینوں کو کھانا یا ان کے کپڑے، یا پھر تین روزے رکھنا، یہ کفارہ ادا کر کے جو بہتر چیز ہے وہ کر لو. تو اس کا ما حصل کیا ہے کہ ایک انسان کو قسم کھا لے اور دوسری چیز اس سے بہتر ہو تو وہ قسم توڑ کر، تاکہ گناہگار نہ ہو، کفارہ دے کر وہ کام کر لے جو بہتر ہے. جی.